आप पे बातचीत होगी, मुलाकात होगी। तलबगार असफार जिंदगी, अकील कॉन्ट्रैक्टर तलबगार और आपका ये मजमुआ। तलबगार असफार जिंदगी शेरी मजमुआ, अकील कॉन्ट्रैक्टर तलबगार। तलबगार की शेरी फिजा आज के अहद से मामूर है। उनकी शेरी बिसात पर उर्फ महरों की सूरत अपने अपने खानों में न सिर्फ सजे हैं, बल्कि उन खानों के जानिब टकटकी बांधे हसरत व याद से देख रहे भी रहे जो यकसर खाली हैं। तलबगार की शायरी बिसात पर पीछे इन्हीं हरूफ के मरहून मिन्नत है। तलबगार की शायरी में रुमानियत कहीं शबनम के कतरे के मानिंद जगमगाती है, तो कहीं कलियों के मानिंद मुस्कुराती है, तो कहीं बाद सबा के मानिंद फरहत लुटाते हुए खुश आबी से गुजर जाती है। हुनर रसूलपुरी, मुंबई। आपने जो फ्लैप में लिखा शायर के हवाले से, शेरी मजमूए के हवाले से, वही मैंने पढ़ा है। असफार जिंदगी शेरी मजमुआ, ये हमारे अकील कॉन्ट्रैक्टर तलबगार। आइए इसी शेरी मजमूए पे कुछ बातें होती हैं, गुफ्तगू करते हैं। आइए इस किताब के साथ चलते हैं। इसे बहुत ही अच्छे तरह से दीदा जेब, अच्छे कागज़ पे बेहतरीन प्रिंटिंग के साथ, अच्छी बाइंडिंग के साथ किताब छापी है न्यूज़ टॉन पब्लिशर ने। न्यूज़ टॉन पब्लिशर ने ये किताब बेहद खूबसूरत शाये किया है, और मैं समझता हूँ ये किताब आपको न्यूज़ टॉन पब्लिशर से मंगानी चाहिए। और उनका नंबर है 9930211461, 9930211461। न्यूज़ टॉन पब्लिशर, मीरा रोड, मुंबई। और ये एक अच्छा पब्लिशर, एक अच्छा इदारा है जहां आप बहुत सी किताबें हासिल कर सकते हैं, और इन्होंने कीमत भी मुनासिब रखा है। मुसलसल चलते रहना ही सफ़र होता है, मुसलसल चलते रहना ही सफ़र होता है, कारवान हयात यूं ही बसर होता है। तलबगार असफार ज़िंदगी शेरी मजमुआ। अफसार ज़िंदगी शेरी मजमुआ। आपने इंतसाब साहिल लुधियानी के नाम किया है, और इंतसाब में साहिल लुधियानी उर्दू का एक अजीम शायर, उर्दू का एक बहुत बड़ा शायर। उर्दू अदब में जब भी शायरी की बात की जाएगी और कोई 100 नामों की फहरिस्त तरतीब दी जाए, अगर उसमें मीर, गालिब, सौदा, ज़ौक़, दर्द, ये नाम अगर होंगे, तो उस नाम के उन 100 की तादाद में साहिर का नाम भी शामिल होगा। ये मैं बिल्कुल जिम्मेदारी से कहता हूँ। आइए इंतसाब साहिल लुधियानवी के नाम। नया नया ये इश्क है, उर्दू चाहत है मेरी, जद्दोजहद ही से कामयाबी है, मंजिल मकसूद राहत है मेरी, जारी है असफार ज़िंदगी आरज़ू है, तलाश मुंतकी शायरी के सहराए जुनू में, मुश्किलात भी है और है आसानी, शायरी तो बेमिसाल है, बाकी नसीब का कमाल है। शायरी तो बेमिसाल है, बाकी नसीब का कमाल है। असफार ज़िंदगी और तलबगार की बंदगी। अकील कॉन्ट्रैक्टर की वलादत 1957 में मुंबई में हुई। उन्होंने मुंबई ही की सरजमीन पर वालिदैन के साए तले अपने बचपन के दिन गुजारे। यहीं के स्कॉटिश ऑरफाइन्स हाई स्कूल से तालीम हासिल की। शेर व शायरी से लगाव स्कूल के ज़माने से ही रहा। चूँकि अंग्रेज़ी मीडियम से तालीम हासिल की थी, चुनांचा सोच में अंग्रेजियत रची बसी थी। जो कुछ सोचते अंग्रेज़ी में ही सोचते। हालांकि मादरी ज़बान गुजराती थी।
اس سبب گھریلو زبان بھی گجراتی ہی تھی، باوجود اس کے انہوں نے اپنے شعری اظہار یہ کہ زبان انگریزی کو بنایا اور انگریزی ادب کی ڈھیروں کتابیں پڑھ ڈالی۔ حالانکہ ان کی پسند کا دائرہ شاعری کے اطراف گردش کر رہا تھا، مگر انہوں نے محض شاعری پر ہی اکتفا نہیں کیا، ناولوں کا بھی مطالعہ کیا، بعد ازاں لکھنے کی جانب مائل ہوئے۔ ابتدائی دور میں بے ربط سی ٹوٹی پھوٹی شاعری کرتے رہے اور دوستوں کو سناتے رہے۔ دوست سن کے خوش ہو لیتے، مگر دوستوں میں چند ایک بعض بھی تھے جو شاعری کی سمجھ رکھتے تھے، وہ غلطیوں پہ نشاندہی کر دیتے، کبھی کبھار لفظوں کو برتنے میں بھی کوتاہی کر گزرتے تو بعض دوست اس لفظ کا مناسب متبادل کے جانب اشارہ کر دیتے۔ بہرکیف اسی طرح عقیل کانٹریکٹر کی انگریزی شاعری کا سلسلہ جاری رہا اور وہ دھیرے دھیرے منجھتے چلے گئے۔ پھر 1986 میں انگریزی میں پہلا مجموعہ اسپرٹ سانگ کے عنوان سے منظر عام پر آیا۔ اس کے چند ہی مہینوں بعد دوسرا مجموعہ آفٹر کلنگا اینڈ اور پوئمز کے عنوان سے شائع ہوا۔ مذکورہ دونوں ہی مجموعے نے مقبولیت بٹوری۔ پھر آپ نے انگریزی شاعروں کے لیے ایک ادارہ پوئٹری سرکل ممبئی کی بنیاد ڈالی۔ آپ کی حیثیت اس ادارے کے فاؤنڈر ممبر کی ہے۔ ادھر 2019 میں یعنی لاک ڈاؤن کے زمانے میں آپ کا رابطہ انٹرنیٹ پر ریختہ.com سے ہوا۔ اس سائٹ پر آپ نے دیوناگری رسم الخط میں کئی اساتذہ کے دیوان کی ورق گردانی کی۔ اس مرحلے سے گزرتے ہوئے انہیں اردو شاعری میں ایک لطف خاص کا احساس ہونے لگا۔ یہ احساس رفتہ رفتہ ان کے بطون میں گھر کرنے لگا۔ نتیجن انہیں اردو شاعری کا ایسا چسکا لگا کہ چھوٹتی نہیں ہے منہ سے یہ کافر لگی ہوئی، چھوٹتی نہیں ہے منہ سے یہ کافر لگی ہوئی کہ مصداق اردو شاعری کے خوشنما جال میں الجھتے چلے گئے۔ ایک طرح سے یہ دن رات کا اڑنا بچھونا بن گیا۔ پھر آپ نے جن جن شعراء کرام کی ناگری رسم الخط میں مجمع کلام دستیاب ہوئے، سب خرید لیے اور اپنا زیادہ سے زیادہ وقت مطالعے پر صرف کرنے لگے۔ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ آپ کی سوچ اردو کے جانب مائل ہونے لگی۔ پھر آپ بجائے انگریزی کے اردو میں سوچنے لگے اور جو کچھ بھی سوچتے اسے صفحہ کرتاس پر اتار لیتے۔ اب دوستوں کی محفل میں بجائے انگریزی کے اردو شعر سنانے لگے اور واہ واہ بٹورنے لگے۔ وجہ یہ رہی کہ انگریزی کے بجائے اردو شاعری سننے والوں کو زیادہ محظوظ کرتی ہے۔ دوستوں کی حوصلہ افزائی کے بعد آپ نے اپنا تخلص طلبگار تجویز کیا، جس پر دوستوں نے رضامندی کی مہر لگا دی۔ اب وہ دوستوں کے درمیان طلبگار کہے جانے لگے۔ عقیل کانٹریکٹر طلبگار کے پاس جب ان کا شعری اثاثہ 100 سے زائد ہو چکا تو انہوں نے اسے ترتیب دے ڈالا اور اسفار زندگی کے عنوان سے اردو رسم الخط میں شائع کروانے کی ساری تیاریاں کر ڈالی اور یہ کام مجھ خاکسار کے ذمے کر دیا۔ میں نے جب ان کے مشورے کا مطالعہ کیا تو حیرت انگیز مسرت میں مبتلا ہو گیا کہ ایک انگریزی میڈیم سے تعلیم پانے والا بندہ جس کی مادری زبان گجراتی ہو، وہ اس قدر بہترین اور نفیس اردو میں شاعری کر کیسے سکتا ہے۔ میں نے جب ان کے مشورے کا مطالعہ کیا تو حیرت انگیز مسرت میں مبتلا ہو گیا کہ ایک انگریزی میڈیم سے تعلیم پانے والا بندہ جس کی مادری زبان گجراتی ہو، وہ اس قدر بہترین اور نفیس اردو میں شاعری کر کیسے سکتا ہے۔ اس زمن میں جب میری کئی ملاقاتیں ان سے ہوئی تو پتہ چلا کہ اس میں محض شوق و ذوق کا ہی نہیں، ان کے جنون اور دیوانگی کا بھی عمل دخل ہے، بلکہ یوں کہیں تو بیجا نہ ہوگا کہ جنون و دیوانگی تو بس ایک کیفیت کا نام ہے۔ اس سے آگے بڑھیں تو ان کے دل و دماغ میں رومانیت کی آگ لہکتی محسوس ہوتی ہے، جو ایک طرف ان کی کارہائے زندگی کو روشن کرنے میں ممنوع و معاون ہے تو دوسری جانب ان کے وجود کو تپا کر میدان عشق کے لیے پختہ بناتی ہے۔ یہ عشق نہیں آساں، اتنا ہی سمجھ لیجئے۔ یہ عشق نہیں آساں، اتنا ہی سمجھ لیجئے۔ ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ کہ مصداق طلبگار بھی اس آگ کے دریا میں ڈوبنے اور تیرنے کا ہنر بخوبی جان چکے ہیں۔
اسفار زندگی میں ایسے ایسے بلیغ اشعار ہیں جو ذہن کو سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہ الگ بات کہ ان کی شعری عمر قلیل ہونے کے سبب ابھی وہ پختگی نہیں آئی ہے جو 30-35 سال کی ریاضت کے بعد آتی ہے۔ بہرحال انہیں طفل مکتب بھی نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ انہوں نے اپنی عمر کی 68 بہاریں دیکھ لی ہیں۔ وہ انہی بہاروں سے چند کلیاں نشاط کی مشتعل لیتے ہیں اور ان کلیوں کو پھول بننے پر اکساتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، پھول ہوں یا کہ پتے گلشن کی آن ہیں، پھول ہوں یا کہ پتے گلشن کی آن ہیں، دونوں ہی رنگ و بو کی مخلوط زبان ہیں۔ اور ایک شعر یہ بھی دیکھ لیجئے کہ آخر کہیں تو پہنچے گی یہ خاک میری، آخر کہیں تو پہنچے گی یہ خاک میری، زندگی لڑکھڑا کے سنبھل چکی ہے۔ اس شعر میں ان کے صاف اشارہ لاک ڈاؤن کے ہیبت ناکیوں کے جانب ہے، کیونکہ انہوں نے لاک ڈاؤن کی قید بھری اذیت کو مؤثر طریقے سے دیکھا۔ کووڈ کے نام پر معاشرے میں کیا کیا کچھ نہ گزرا، کیسے کیسے واقعات رونما ہوئے جنہیں تصور میں لاتے ہی جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ طلبگار صاحب نے سہل ممتنع میں بالخصوص طبع آزمائی کی ہے، کیونکہ سہل ممتنع شاعری کی ایک ایسی اصطلاح ہے جو بظاہر اس قدر آسان ہے کہ بات ادھر نکلی نہیں ادھر سامع کے دل میں اتر جاتی ہے۔ اس سے شاعری کی قوت تاثیر شعر کو زندگی عطا کرتی ہے۔ یہی سبب ہے جو اس شعری اظہار کا سادہ ترین پیرا سمجھا جاتا ہے۔ ملاحظہ فرمائیں، اڑنا چاہے اڑنے دو جہاں تک، دل پرندہ ہے اڑے گا آسماں تک۔ اڑنا چاہے اڑنے دو جہاں تک، دل پرندہ ہے اڑے گا آسماں تک۔ اترنا ہے تو اترو دل کی گہرائی میں، اترنا ہے تو اترو دل کی گہرائی میں، فیض کچھ نہیں اترنے سے کھائی میں، اور آگ کبھی پانی کی حکومت ہوگی، آگ کبھی پانی کی حکومت ہوگی، دریا میں روانی کی حکومت ہوگی۔ مسلسل چلتے رہنا ہی سفر ہوتا ہے، کاروان حیات یوں ہی بسر ہوتا ہے۔ آگ کبھی پانی کی حکومت ہوگی، دریا میں روانی کی حکومت ہوگی، مسلسل چلتے رہنا ہی سفر ہوتا ہے، کاروان حیات یوں ہی بسر ہوتا ہے۔ اور اس طرح انہوں نے خمریات پر بھی بے پناہ اشعار کہے ہیں۔ خمریات یعنی شراب اور اس کے لوازمات کے شعر میں استعمال مسلسل ساغر و پیمان، پیالہ، ساکی و میخانہ وغیرہ وغیرہ چند ایک اشعار۔ ملاحظہ فرمائیں کہ آغاز شام ہے سما جل چکی ہے، پیالوں میں شراب ڈھل چکی ہے۔ آغاز شام ہے سما جل چکی ہے، پیالوں میں شراب ڈھل چکی ہے، اور خوش امیدی ڈولتی پھرتی ہے مے خانے میں، خوش امیدی ڈولتی پھرتی ہے مے خانے میں، صدائیں رونے کی آتی ہے شرابوں سے، اب پیالہ تو ہے مگر جام نہیں، پیالہ تو ہے مگر جام نہیں، پینے کا کوئی انتظام نہیں، اور شام کا منظر پھر اداسی کیوں۔ آغاز شام ہے سما جل چکی ہے، پیالوں میں شراب ڈل چکی ہے، خوش امیدی ڈولتی پھرتی ہے مے خانے میں، صدائیں رونے کی آتی ہیں شرابوں سے، اب پیالہ تو ہے مگر جام نہیں، پینے کا کوئی انتظام نہیں، اور شام کا منظر پھر اداسی کیوں۔ ساکی وہ جام یاد آیا ہوگا، شام کا منظر پھر اداسی کیوں، ساکی وہ جام یاد آیا ہوگا۔ غرض کے عقیل کنٹریکٹر طلبگار صاحب کے اس مجموعہ اسفار زندگی میں اس سے قبیل کے بہتر اشعار موجود ہیں جو یقیناً قاری کے ذہن کو محظوظ کریں گے۔ اس کے علاوہ چند نظمیں، قطعات اور متفرق اشعار بھی ہیں۔ آپ قارئین کرام سے مدبانہ گزارش ہے کہ غیر اردو داں کے اس مجموعہ کلام کو دل جمی سے پڑھیں اور پڑھ کر اپنی قیمتی آرا سے ضرور نوازیں، اور پڑھ کر اپنی قیمتی آرا سے ضرور نوازیں۔ اشتیاق سعید۔ آئیے حمد پیش خدمت ہے۔ خدا یا ہم پہ تیری عنایت ہے، خدا یا ہم پہ تیری عنایت ہے، روم روم میں تیری نصرت ہے، اور خلقیاتوں نے زمین و آسماں، ساری کائنات تیری خلقت ہے، اور ہم تجھ سے ہی مانگتے ہیں مدد، دینے والی ذات تیری قدرت ہے، ہم تجھ سے ہی مانگتے ہیں مدد، دینے والی ذات تیری قدرت ہے، پناہ دے دے
शैतान रजीम से तूने जो भी दिया तेरी हिकमत है, और चलते हैं तेरे बताए रास्ते पर, तेरी ज़ात ही हम पे रहमत है, तेरी ज़ात ही हम पे रहमत है। अकेल कॉन्ट्रैक्टर तलबगार, आपसे मुसलसल मुलाकातें अभी होनी हैं, यह सिलसिला जारी रहना है। तलबगार असफार ज़िंदगी शेरी मजमुआ पे कई कई और मुख्तसर वीडियो बनाने हैं। ये चलता रहेगा, हम और आप मिलते रहेंगे किताब दोस्ती के सिलसिले से, क्योंकि किताब दोस्ती का पैगाम यही है, मोहब्बतों का पैगाम, अमन का पैगाम, आसानी का पैगाम, लोगों के सेहतयाबी का पैगाम, दुनिया में लोगों के दुखों को कम करने का एक पैगाम। क्योंकि नए साल का अब आगाज़ है और हम समझते हैं कि 2026 की ये पहली किताब है असफार ज़िंदगी तलबगार शेरी मजमुआ अकील कंट्रैक्टर तलबगार साहब का, जो मैंने रिकॉर्ड किया है। नए साल की मुबारकबाद के साथ नए साल उनके लिए बहुत अच्छा हो, खूब हो, और वो सेहतयाब रहें। एक बात मैं ज़रूर अर्ज़ करना चाहता हूँ कि उनके शायरी में शेरियत है, और एक शायर के अंदर उसकी शायरी में शेरियत मौजूद हो तो वो शायर मुकम्मल है। अब वो अपने उन इशार को और कितना बेहतर कर सकता है, तो वो सिलसिला हमेशा चलता रहता है। और इसी तरह से लिखते लिखते रियाज होते होते चंद चीज़ें बड़ी इंतखाब की लिखी जा सकती हैं, और वो फिर बाकी रहती हैं, जो शायर की अपनी पहचान के साथ गुथमुथ जाता है। अकील कॉन्ट्रैक्टर तलबगार साहब से मैं एक गुजारिश ये करूँगा कि वो अपने जो इंग्लिश के मजमूए हैं वो ज़रूर किताब दोस्ती के लिए इस लाइब्रेरी को भेजें, और हम कोशिश ये करेंगे कि उनका ये उर्दू शेरी मजमूआ भी झारखंड के तमाम कॉलेजेस के उर्दू शोबा में पहुंचाया जाए, यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू में भी पहुंचाया जाए, ताकि वहाँ के तालिब इल्म भी इसे देख और पढ़ सकें। मुझे तो इनकी शायरी पसंद है, और मैंने कुछ गज़लों पे, एक दो नज़मों पे निशान जद किया हूँ, और उसे भी छोटे छोटे वीडियोज़ में रिकॉर्ड करके अपलोड करूँगा, ताकि बहुत तवील वीडियो देखना आप सब भी पसंद नहीं फरमाते। तो इसलिए तलबगार असफार ज़िंदगी पे बातचीत का होना जारी रहेगा। हम लोग तलबगार असफार ज़िंदगी शेरी मजमूए के साथ मुंबई के सफ़र पे निकलते रहेंगे, और वहाँ के दिगर लोगों तक, जहाँ तक ये बात पहुँच रही है, जिन्होंने देखा या सुना है, मैं उनसे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए गुजारिश ज़रूर करूंगा, और ख़ुद अपने फ़ोन से करें, 10-20 और लोगों से करें, क्योंकि ये नाचने गाने बजाने का चैनल नहीं है, ये किताब दोस्ती का चैनल है। और हम जो किताब के चाहने वाले, अदब के पसंद करने वाले लोग हैं, इनको मिलजुल कर इस कारवां को आगे लेकर चलना है, और किताब दोस्ती के इस पैगाम को हर घर किताब और घर घर किताब पहुंचाना है। और मैं समझता हूं हर घर में एक छोटी सी जगह किताब, रिसाले, मैगज़ीन, पत्रिकाओं के लिए, अखबारों के लिए होनी चाहिए, क्योंकि जहां किताबें मौजूद होती हैं वहां रोशनी होता है, और जहां रोशनी हो वहां अंधेरा छट ही जाता है। मैं शहाब अख्तर, शायरी का मुदीर, झरिया धनबाद, झारखंड से फिर मिलेंगे नई किताब के साथ, नई बात के साथ, और तलबगार असफार ज़िंदगी शेरी मजमुआ इनके साथ भी मिलेंगे, क्योंकि इन पे अभी कई वीडियोस बनना बाकी है। ये सिलसिला जारी रहेगा। अकील कॉन्ट्रैक्टर तलबगार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो ये किताब यहाँ आपने भिजवाई, और अदब के ज़रिया और किताब दोस्ती के लिए की तरफ से आपका हम सब लोग शुक्रगुजार हैं। और हमारी ख्वाहिश है कि आप इस तरह से ही लिखते रहें, और अदब की खिदमत आपकी जानिब से जारी रहे। ऐसी ही किताबें आपकी छपते रहें, और नई शायरी हम लोग पढ़ते सुनते रहें और सर धुनते रहें।